बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाज़रीन। मैं इकबाल शाह एडवोकेट निज़ामपुर लीगल क्लिनिक में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। क्लास नंबर 266 यानी 266 में एक नए टॉपिक के साथ। और आज का जो टॉपिक है वो रेंट लॉ के हवाले से है। और रेंट लॉ के जो टॉपिक है पर्सनल यूज़, यानी जो ज़ाती ज़रूरत के लिए मालिक मकान को अगर घर अपना जो किराए पे दिए वो मतलूब है, दरकार है, तो उस पे जो वो सूट फाइल करते तो उस पे हम किस तरह क्रॉस करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ मेरे जो सेक्शन वाइज इससे पहले पर्सनल यूज़ पे जो मैंने क्लासेस दी हैं वो भी आप ज़रूर पढ़ें। जैसे इस तरह पहले जो सेक्शन 13 का एविक्शन का था, बेदखली का, वो भी आप ज़रूर पढ़ें उसके साथ। उसके बाद फिर आप क्रॉस भी पढ़ा करें। तो पर्सनल यूज़ पर जो मेरी क्लास ऑलरेडी रेंट लॉ पे है वो भी आप पढ़ें। और साथ साथ आज हम उस पर किस तरह क्रॉस करते हैं। अगर किसी को पर्सनल यूज़ या ज़ाती उसके लिए मतलूब हो, ज़ाती ज़रूरत के लिए अगर उसको मतलूब हो तो वो खाली कराना चाहते हैं, तो उस पर क्रॉस किस तरह किया जाता है। तो चलते हैं हम क्रॉस की तरफ। हम जो जरा करते हैं, क्रॉस करते हैं, तो हम ओपोनेंट यानी किराएदार की तरफ से होंगे। तो किराएदार की तरफ से जब हम क्रॉस करते हैं मालिक मकान पर, जब वो पर्सनल यूज़ पे आते हैं और उनको दरकार होता है, ज़रूरत होती है कि वो उसको खाली कराया जाए, तो उन पे किस तरह क्रॉस करते हैं। तो चलते हैं। पहला सवाल हम इस तरह करेंगे कि सबसे पहले हम उससे पूछेंगे कि आप हमें जो है अपना सही उम्र, एग्जैक्ट उम्र जो है वो आप बताएं। यानी हमें नहीं, यानी आप अदालत को बता सकते हैं कि आपकी सही उम्र कितनी है, पहला सवाल। और इसके बाद हम पूछेंगे कि आप कौन से महकमे में मुलाजमत करते हैं। वैसे तो उसने लिखा हुआ होता है, अगर नहीं लिखा हुआ है तो फिर आप उससे पूछ सकते हैं कि आप कौन से महकमे में जो है वो आप मुलाजमत करते हैं। क्योंकि अगर आप सेक्शन पर्सनल यूज़ का पढ़ लेंगे तो फिर ये सवालात भी आपको समझ में आएंगे कि ये क्यों उम्र से मुतालिक, मुलाजमत से मुतालिक सवालात क्यों किए जाते हैं, यानी क्या ज़रूरतें होती हैं जब पर्सनल यूज़ पे एप्लीकेशन दाखिल होती है। तो इसलिए पहला सवाल ये बनता है कि आप इस मुअज़्ज़ज़ अदालत को अपना एग्जैक्ट या सही उम्र बता सकते हैं। और दूसरा सवाल ये होगा कि आप किस महकमे में या डिपार्टमेंट में जो है मुलाजमत करते हैं। और आप तीसरा सवाल है कि कितने अरसे से जो है ये मुलाजमत करते हैं। और आप ये भी बताएंगे कि भाई वैसे उम्मन तो 60 साल तक रिटायरमेंट की एज होती है, तो आपके महकमे में कब असल एग्जैक्ट जो है कितने सालों में रिटायर करते हैं। और आप अपनी मुलाजमत के कवायद और ज़वाबित बता सकते हैं। और आपके उसके बाद सवाल होगा आपके कितने बच्चे हैं और आपके सबसे बड़े बेटे की उम्र क्या है। और आपका बड़ा बेटा जो अगर वो बताते हैं 16 साल का, 18 साल का है, तो वो आप बताएंगे। नहीं बताए तो कौन सी क्लास में पढ़ता है। और फिर आप उससे पूछेंगे कि आपकी शादी कब हुई थी, कौन सी डेट और साल आप बता सकते हैं। और साथ में आपने तो सही उम्र ही बताई, क्या ये उम्र आपके सर्विस रिकॉर्ड के मुताबिक भी यही उम्र है। और अगर नहीं है, वो गलत बता रहे, तो आप बता देंगे कि ये देखिए आपके तालीमी साल के मुताबिक, आपके असनाद के मुताबिक ये पैदाइश उम्र है, यानी आपकी उम्र जो है 55 साल है। यानी ये क्यों पूछे जा रहा है 55 साल, कि आने वाले अगर 6 महीनों में कोई रिटायर होने वाला होता है तो वो जाके, या विडो होती है तो वो जाके पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर वो 55 साल का भी 5 साल बाकी है तो इसलिए आप वो ला सकेंगे कि देखिए आपके तो असनाद के मुताबिक आपका 55 साल बन रहे हैं, या अभी आपके जो 55 साल नहीं हुए हैं, या आपके इतने साल नहीं हुए। और फिर आप उससे ये भी पूछ सकते हैं कि आपका ये जो मकान जो है ये तिजारती मकासद के लिए इस्तेमाल होता है। क्या ये मकान एक दुकानदार उसके साथ मुल्हिका 2 कमरों पर मुश्तमिल है। क्या इमारत एक मसरूफ बाजार में वाक़या है। ये तसलसल से पूछ सकते हैं आप उससे। ये वो सवालात हैं जो आपने अपना केस देखा होगा उसके मुताबिक। वैसे ही मैं जनरल सवालात आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, आप अपने केस को उसी के मुताबिक सवालात करेंगे, लेकिन इससे ही मुतालिका होते हैं जनरल। और एक आप आगे ये पूछ सके क्या आपको जो है अपनी मुलाजमत के बारे में जारी होने वाले नोटिफिकेशन और इनके अजरा के बारे में या इजरा के बारे में ज़रूरी मालूमात हैं।
اور کیا آپ کو یاد ہے کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے آپ کی نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا جس کے مطابق آپ کی ریٹائرمنٹ کی عمر 2 سال بڑھا دی گئی ہے؟ اگر آپ کے پاس اس کے ریکارڈ ہے تو بولیں گے کہ آپ نے خود درخواست دی تھی اور آپ نے 2 سال بڑھا دی ہیں۔ لازمت انہوں نے یہ کنسیلمنٹ آف فیکٹ کی ہوگی، تو آپ کو آپ کے کرایہ دار نے بتایا ہوگا، تو آپ اس پہ یہ سوال کر سکتے ہیں۔ آپ کن بنیادوں پر کہتے ہیں کہ یہ مکان آپ کو ذاتی ضرورت کے لیے مطلوب ہے، یعنی پرسنل یوز پہ آپ کو پرسنل یوز کے لیے درکار ہے؟ ریٹائرمنٹ کے بعد یقیناً آپ کاروبار کر سکتے ہیں، کیا نہیں کر سکتے؟ اور ریٹائرمنٹ کے بعد اگر آپ کاروبار کرنا چاہیں تو کس قسم کا کاروبار کرنا جو ہے آپ پسند کریں گے، یا کون سا کام کا آپ کا ارادہ ہے جو آپ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس گھر کو خالی کرنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا، کیا آپ کا اور جائیداد ہے، یا اگر ہے تو آپ بتا دیں گے کہ آپ کے یا یہ اس جگہ فلاں جگہ اور بھی آپ کی جائیدادیں، یہ جگہ گھر وغیرہ ہیں، اور یہ جائیدادیں کیا تجارتی مقاصد کے لیے استعمال ہوتی ہیں، یا آپ نے جو ہے رہائشی مقاصد کے لیے دیے ہیں؟ یہ جائیدادیں کہاں واقع ہیں؟ آپ کا رہائشی یا تجارتی، اگر رہائشی ہے تو آپ پوچھ سکتے آپ کا رہائشی مکان کہاں واقع ہے، اور وہ مکان جو ہے کتنی منزلوں پہ مشتمل ہے؟ آپ اور آپ کا خاندان اس مکان کی پہلی اور دوسری منزل کو رہائش کے لیے استعمال کرتے ہیں، کیا یہ درست ہے؟ آپ کے مکان کی زمینی منزل پر 2 کمرے اور 1 برآمدہ ہے، کیا یہ درست ہے؟ یعنی آپ اکوموڈیشن پورے بتا دیں گے کہ آپ کتنا اس میں آ سکتے ہیں، آپ کی خاندان فیملی کتنی ہے۔ زمینی منزل کو گودام کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے اور اس کا بڑا حصہ خالی پڑا ہوا ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ جو سامان زمینی منزل پر پڑا ہوا ہے وہ آسانی کے ساتھ ایک کمرے میں رکھا جا سکتا ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ آپ کا کمپیوٹر کاروبار ایک کمرے اور برآمدے میں آسانی سے چلایا جا سکتا ہے، کیا یہ درست ہے؟ یعنی اگر وہ بولتے ہیں میں تو چھوٹا موٹا کمپیوٹر کا کاروبار کرنا چاہتا ہوں اس لیے مجھے خالی کرانا ہے، تو آپ یہ سوال کریں گے کہ آپ کا کمپیوٹر کا کاروبار ایک کمرے اور برآمدے میں آسانی سے چلایا جا سکتا ہے، کیا یہ درست ہے؟ جس طرح اوپر سوال ہم نے کیا کہ آپ کا مکان اتنے کمروں میں اور اتنے گراؤنڈ فلور، سیکنڈ فلور اور برآمدے پر مشتمل ہے۔ اچھا، پھر آپ گھر پہ آجائے، آپ کی زوجہ محترمہ کیا کرتی ہیں؟ کیا وہ ملازمت کرتی ہیں؟ وہ کتنے عرصے سے ملازمت کر رہی ہیں؟ یعنی ابھی ان کے ریٹائرمنٹ میں کافی وقت باقی ہے۔ جب آپ نے اس دکان کو کرائے پر دیا تھا تو اس کی بازاری قیمت یعنی مارکیٹ جو ویلیو تھی کیا تھی؟ کیا آپ اس دکان کی قیمت بہت زیادہ بڑھنے گئی ہے؟ اس کی قیمت کیا بڑھنے گئی ہے؟ کیا آپ اس مکان کو بیچنا چاہتے ہیں؟ مطلب یہ کہ آپ جو خالی کرانا چاہتے ہیں، آپ اس میں رہنا نہیں چاہتے، آپ اس کو بیچنا چاہ رہے ہیں، اور اس کے کانسیکوینسز بھی میں نے بتایا، اگر آپ پرسنل یوز کے بتائیں گے کہ اگر کوئی خالی نہیں کرتا ہے تو پھر اس کا کیا ہونا چاہیے، وہ بھی آپ پڑھ لیں۔ آپ نے اپنی دائر شدہ درخواست میں جو بھی بنیاد اس دکان کو خالی کرانے کے لیے لکھی ہے، اس جھوٹ ہے، یہ درست نہیں ہے۔ یعنی آپ نے پرسنل یوز کے لیے تو مانگا ہے لیکن آپ پرسنل یوز کے لیے نہیں مانگ رہے ہیں، آپ نے یہ جو بولا ہے غلط ہے، اور آپ کو یہ دکان اپنی کسی بھی ذاتی ضرورت کے لیے درکار نہیں ہے، آپ کو یہ درست ہے۔ آپ نے اس عدالت میں جھوٹا بیان دیا ہے، یہ بھی درست ہے۔ تو آپ یہ پوچھیں گے کیونکہ آپ کو جو ہے یہ پرسنل یوز کے لیے درکار نہیں ہے، آپ نے جو ہے ایک جھوٹا کیس بنایا ہے، بلکہ آپ اصل میں کیا کرنا چاہ رہے ہیں، آپ اس کو بیچنا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ ذہن میں رکھ لینا کہ آپ کسی بھی کرایہ دار کو وداؤٹ ڈیو پروسیس آف لا نہیں نکال سکتے اگر وہ کرایہ ٹائم پہ دے رہا ہے اور اس نے کوئی سبلیٹ نہیں کیا ہوا ہے۔ اور سبلیٹ پہ بھی آنے والے کلاس میں اگر کسی کو کوئی کرایہ دار بناتا ہے اور وہ سبلیٹ کرتا ہے، کسی اور کو اس کی مرضی کے مالک کے بغیر کرائے پہ دیتا ہے، تو اس پہ بھی میں نے کلاس تو کی ہے رینٹ لا میں، لیکن آنے والے کلاس میں انشاءاللہ اس پہ ہی ذیلی کرایہ دار یا سبلیٹی جو ہے کرایہ دار، اگر کسی کرایہ دار نے کسی اور کو مالک کی مرضی کے بغیر کرائے پہ دیا ہے، سبلیٹ کیا، تو اس پہ بھی ہم آنے والے کلاس میں کراس کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اور اس میں جو ہم نے کراس کیا، اس میں جو ہے
جائیداد خالی کرانے کے لیے ہے، رہائشی مکان ہو یا ممکنہ کاروبار ہو، زوج ملازمت میں ہو، یہ تمام چیزیں جو ہے آپ پوچھ سکتے ہیں اس میں کہ یہ جو جتنی چیزیں ہیں آپ پرسنل یوز کے حوالے سے ایسے جنرل جو سوالات ہیں آپ کے کیس میں آ سکتے ہیں، اور آپ اسی طریقے سے یہ سوالات بنا سکتے ہیں۔ لیکن آپ اپنے کیس کو بھی آپ ضرور دیکھیں، ممکن ہے وہ اس سے کچھ الگ بھی کوشچن بنتے ہو آپ کا، تو آپ اس کا بھی خیال رکھیں اور اس کو اسی فیکٹ کے مطابق بنائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، لیکن جاتے جاتے میں آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ میرے چینل میں نئے ہیں تو آپ میرے چینل کو ضرور لائک کریں، آپ اس پہ کامنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو بھی آپ ضرور پریس کیا کریں تاکہ میرے آنے والے ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔